السلام علیکم. خیبر پختونخوا کے سرکاری ملازمین خصوصاً اساتذہ کے تبادلوں سے ریلیٹڈ ایک اہم خبر جو روزنامہ آج نے پبلش کیا ہے آج 13/6/2021 کو. محکمہ تعلیم ای ٹرانسفر پالیسی 2 سالہ ٹینیور لازمی کلومیٹر کا پیمانہ متعارف. 5 کلومیٹر کے 0 نمبر, 10 کلومیٹر کے 5, 15 کلومیٹر کے 10, 20 کلومیٹر کے 15 اور اس سے زائد کلومیٹر کے 20 نمبر ملیں گے ٹرانسفر میں. ایک ہی اسکول کے لیے زیادہ امیدواروں کا فیصلہ سینیارٹی, تاریخ پیدائش پر یا پہلے اپلائی کرنے والے کو ترجیح لسٹ میں شامل کیا جائے گا. ڈی ای اوز گریڈ 12 سے 18 کی خالی پوسٹیں اویزا کریں گے. تحفظات کے لیے کمیٹی قائم ہوگی, تبادلے سینیارٹی پر ہوں گے. پشاور سے اسٹاف رپورٹر کی خبر. خیبر پختونخوا حکومت نے محکمہ ابتدائی و ثانوی تعلیم کے تدریسی کیڈر کے لیے حال ہی میں متعارف کرائی گئی ای ٹرانسفر پالیسی پر عمل درآمد کے لیے طریقہ کار وضع کر دیا ہے, جس کے تحت تبادلے کے لیے ٹینیور کی مدت کا تعین کیا گیا ہے. موجودہ اسکول میں 2 سال سے کم وقت گزارنے والے اساتذہ تبادلے کے اہل نہیں ہوں گے. اہلیت رکھنے والے 1 سے زائد امیدواروں کا فیصلہ سینیارٹی, تاریخ پیدائش پر ہوگا. سینیارٹی اور تاریخ پیدائش ایک جیسی ہونے پر جس نے پہلے اپلائی کیا ہوگا اسے ترجیح دی جائے گی. تبادلے ایک اسکول سے دوسرے اسکول کے مابین فاصلے کی بنیاد پر ہوں گے. جتنا فاصلہ زیادہ ہوگا اتنے زیادہ نمبر ملیں گے. جیسے 5 کلومیٹر کے فاصلے کے 0 نمبر تصور ہوں گے اور ایسے اساتذہ تبادلے کے لیے اہل نہیں ہوں گے. 10 کلومیٹر کے 5 نمبر, 15 کلومیٹر کے 10 نمبر, 20 کلومیٹر کے 15 نمبر اور 20 کلومیٹر سے زائد فاصلے کے بھی 20 نمبر ہوں گے. تعلیمی سال کے اختتام پر ایک باری ٹرانسفر پالیسی کے تحت تبادلے ہوں گے. محکمہ تعلیم گریڈ 12 سے 18 تک کے اساتذہ کے تبادلوں کا مجاز ہوگا. بین الاضلاع باہمی رضامندی پر تبادلے ہو سکیں گے. ڈی ای او اپنے اپنے اضلاع میں گریڈ 12 سے 18 کی خالی پوسٹیں اویزا کریں گے. ایجوکیشن مانیٹرنگ اتھارٹی مروجہ فارمیٹ کے تحت ریکوزیشن ڈی ای اوز کو فراہم کرے گی. صرف مجاز حکام ہی ڈیش بورڈ کو چیک کر سکیں گے. نئی پالیسی کے تحت کنٹریکٹ اور ایڈہاک بنیادوں پر بھرتی ہونے والے اساتذہ اپنی مستقلی تک تبادلوں کے اہل نہیں ہوں گے. جس اسکول میں اساتذہ کی زیادہ سے زیادہ تعداد 2 ہوگی انہیں ٹرانسفر پالیسی میں شامل نہیں کیا جائے گا. انٹر ڈسٹرکٹ تبادلے 100% سینیارٹی کی بنیاد پر ہوں گے. ان میں ایس سی ٹی, ایس ڈی ایم, ایس پی ٹی, ایس اے ٹی, ایس ٹی ٹی, سینئر کاری, ایس پی, ایس پی ایس ٹی اور پی ایس ایچ ٹی شامل ہیں. تبادلے صرف خالی پوسٹ پر ہی ہو سکیں گے. تبادلوں کے آرڈر ای ٹرانسفر کے ذریعے نکالے جائیں گے. تبادلوں پر تحفظات گریڈ 18 اور اس سے اوپر کے آفیسر سن سکیں گے اور ان کا حل بھی نکالیں گے. تبادلوں کے لیے اے بی اور ڈی پر مشتمل ایک چارٹ بھی متعارف کرایا گیا ہے. یہ تفصیلی رپورٹ آپ ملازمین نے سنی. محکمہ تعلیم کے جتنے اساتذہ ہیں یہ ان کے لیے ہیں اور ان میں تبادلوں کے لیے زبردست پالیسی مرتب کی گئی ہے, جن کے مختلف جو نکات ہیں وہ آپ لوگوں نے تفصیل سے سن لیے. تو اب تبادلوں میں سفارش کا زیادہ تر اثر و رسوخ کام نہیں کرے گا.